मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं फैज़ अहमद फैज़ की गज़ल नंबर 2। कब याद में तेरा साथ नहीं, कब हाथ में तेरा हाथ नहीं, सद शुक्र के अपनी रातों में अब हिजर की कोई रात नहीं। हाथ कहते हैं हाथ को, ये दूसरे वाला हाथ लिखा हुआ है, हे अलिफ हाथ ते साकिन। पुराने ज़माने में ऐसे ही हाथ लिखा जाता था। सद कहते हैं 100, सैकड़ा, हिजर फराक। अब बढ़ते मफ़हूम की जानिब। ए महबूब मेरी यादों में तेरा साथ है और मेरे हाथ में तेरा हाथ है। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि मेरी रातों में अब जुदाई की कोई बात नहीं है। ज़ैर तशरी शेर में शायर कहता है कि अगरचा मैं अब बिल्कुल तन्हा हूँ, कोई मेरे पास नहीं होता और महबूब से जुदाई का ज़माना है, लेकिन असल में ऐसा नहीं है, क्योंकि दौर हिजर है लेकिन ये दौर वसल भी है। मैंने महबूब की जुदाई के कठिन लम्हात हिजर और अज़ियत से बचने के लिए एक अनोखा तरीका ढूंढा है कि मैं इस आलम तन्हाई में भी महबूब के ख्यालों में गुम हो जाता हूँ। आलम तख़ील में अपने महबूब से हम कलाम होता हूँ और हर वक्त महबूब की याद मेरे जहन में बस गई है। अगरचा जिस्मानी तौर पर हालत फ़राक़ हनूज़ जारी है, ताहम ज़हनी और क़ल्बी हिजर ख़त्म हो चुका है और अब ज़हनी और क़ल्बी तौर पर मैं महबूब के विसाल से फैज़ याब हूँ। तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। शायर मज़ीद कहता है कि इस तरह दिन रात मैं महबूब की याद में मगन रहता हूँ और शब को भी मुझे वसल का एहसास होता है और मैं बिल्कुल भी ऐसे तसव्वुर करता हूँ जैसे ए महबूब तुम मेरे पास बैठे हो और तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में है। चुनाचे इस कैफियत को जुदाई नहीं कहा जा सकता। शायर ने लफ्ज़ अब इस्तेमाल किया है, यानी माजी में शायरों को रातों में हिजर महसूस होता था, ताहम हाल में ऐसा नहीं है। अब वो अल्लाह का शुक्र गुज़ार है कि अब कोई शब फ़राक नहीं, अब सब कुछ ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले शेर की जानिब। मुश्किल है अगर हालात वहाँ, दिल बेच आए जान दे आए, दिल वालों कूचा जाना में, क्या ऐसे भी हालात नहीं। मुश्किल हालात, नासाज़गार हालात को कहते हैं बेचना, फ़रोख्त करना, कूचे जाना, महबूब की गली। मफ़हूम की जानिब बढ़ते हैं। महबूब की गली में जाना अगर मुश्किल है तो ए अशाक हमें चाहिए कि दिल और जान की बाजी लगा दें। अब बढ़ते हैं तशरीह की जानिब। तशरीह तलब शेर में शायर दिल वालों से मुखातिब है। शायर ने इस शेर में उन लोगों को दिल वालों कहा है जिनका दिल रंदा है। शायर मुर्दा दिल वालों को बेदिल शुमार करता है। ऐसे लोग जिन पर कलाम हक असर नहीं करता, जो लोग शायर के सच्चे नज़रियात को नहीं मानते, वही लोग मुर्दा दिल हैं। दूसरे अल्फाज में शायर अपने हामियों या दोस्तों को दिल वाले कहकर मुखातिब करते हैं। हालत जिलावतनी में उनके दोस्त उन्हें बताते हैं कि इस वक्त वतन के हालात नहायत पुरखतर हैं। इन हालात में वतन वापस आना बहुत ख़तरनाक है। चुनाचे फैज़ इस्तिफ़हामिया अंदाज में अपने दोस्तों से पूछते हैं कि मेरे वतन के इतने पुरखतर और मखदूश हालात हैं कि वहाँ अपने दिल जो जान भी अपने वतन पर कुर्बान नहीं कर सकते। चुनाचे वो कहते हैं कि मेरे दोस्तों, अगर आज मुल्की हालात कड़े हैं तो क्या गम है, अगर जालिम और जाबिर तबका बरसर इक़्तिदार है और हम जैसे हक़ के अलंबरदार की जान के दर पे हैं, तो घबराने की क्या बात है, क्योंकि इल्म बिरादरान हक़ को हमेशा ऐसे ही हालात से वास्ता पड़ता है। जुल्म सितम का ख़ात्मा चाहने वालों का जुल्म सितम से साबका पड़ता रहता है, लेकिन हम भी तो दिल और जान के नजराने पेश करने के लिए हर वक्त तैयार हैं। हमें किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं। जिस धज से कोई मकतल में गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की तो कोई बात नहीं। धज कहते हैं अंदाज को, तरीके को, सजावट को। मकतल कत्लगाह को, सलामत जिंदा आनी जानी, आर्जी ख़त्म होने वाली। मफ़हूम की जानी बढ़ते हैं। ये जान तो फ़ानी है और इसे जाना है, लेकिन
جو جس شان سے موت کو گلے لگاتے ہیں وہ شان زندہ رہتی ہے۔ تشریح طلب شعر میں شاعر نے زندگی کی بے ثباتی اور ناپائیداری کا ذکر کیا ہے۔ شاعر کہتا ہے جان آخر ایک روز چلی جانی ہے، یہ الگ بات ہے کہ کوئی میدان جنگ میں جان سپرد الہی کر دے یا کوئی بڑھاپے میں بستر مرگ پر لیٹا ہوا ختم ہو جائے کر دے۔ موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ آج تک جس کا کوئی بھی انکار نہیں کر سکا۔ شاعر زندگی کے فانی ہونے کا اظہار کر کے بلند نصب العین مقصد یا نظریے کی روح رواں لوگوں کو قربانی دینے کی ترغیب دے رہے ہیں۔ اکثر اوقات اعلیٰ نصب العین اور اعلیٰ مقاصد کے حامل لوگوں کے نظریات حکام سے متصادم ہوتے ہیں، کیونکہ عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ حکمرانوں کا طبقہ اکثر لاپرواہ، غافل، عیش کوش ہوتا ہے۔ ظالم اور جابر طبقے کی طرف سے حق کے علمبرداروں کو کبھی تو پیسوں کا لالچ دیا جاتا ہے یا قید و بند کی صحبتیں دی جاتی ہیں یا پھر تختہ دار پر لٹکا دیا جاتا ہے۔ چنانچہ شاعر جو ہیں وہ اپنے نصب العین پر ثابت قدم ہیں اور خود بخود ایک پروقار انداز سے پھندہ گلے میں پہن لیں گے، کیونکہ پروقار اور شاندار موت مرنے والے تاریخ کے صفحات میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے شعر کی جانب۔ میدان وفا دربار نہیں، یہاں نام و نسب کی پوچھ کہاں، عاشق تو کسی کا نام نہیں، کچھ عشق کسی کی ذات نہیں۔ کیا کہتے ہیں اگلے شعر میں؟ میدان وفا عشق کا میدان، نام و نسب باپ دادا کے سلسلے کی وجہ سے عزت یا رتبہ، ذات قوم، دربار بادشاہ کی محفل یا دربار کو کہتے ہیں۔ ہم بنتے ہیں مفہوم کی جانب۔ عشق کا میدان بادشاہ کا دربار نہیں، جہاں سلسلہ نسب کی پوچھ گچھ ہوتی ہے۔ عاشق کسی کا نام نہیں اور نہ ہی عشق کسی کی ذات ہے۔ اب بڑھتے ہیں اپنے شعر کی جانب۔ فیض احمد فیض عشق کا میدان بادشاہ کا دربار نہیں کہتے ہیں کہ عشق کا میدان بادشاہ کا دربار نہیں، جہاں مراتب عطا کرتے وقت شاہی قربت یا سلسلہ نسب اور باء و اجداد کو ملحوظ رکھا جاتا ہے، بلکہ یہ ایک ایسا میدان ہے جہاں ہر کوئی قسمت آزمائی کر سکتا ہے، لیکن وفادار ہونا شرط ہے۔ امراء و غربا کے لیے برابر دروازے کھلے ہیں، کیونکہ عشق کے پلڑے میں وفا کا باٹ استعمال ہوتا ہے۔ یہاں تو وفا کا سکہ چلتا ہے۔ فرہادی کو دیکھ لیجیے، خود ایک غریب دشت نورد تھا، لیکن خسرو پرویز کی ملکہ شیریں پر عاشق ہو گیا۔ کہاں ملکہ، کہاں یہ آوارہ مزاج۔ یہ ہے مساوات عشق، اور نہ ہی یہاں سلسلہ نسب کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، آیا کہ اس کے باپ کا بھی عاشق تھا یا کبھی راہ عشق میں الجھا ہی نہیں۔ دراصل میدان عشق میں ایسے قوانین ہوتے ہیں۔ مزید برآں عاشق کسی کا نام بھی نہیں ہے۔ ایسا ہرگز نہیں کہ کوئی اپنا نام عاشق رکھ لے تو اسے عشق کے میدان میں کامیابی ہوگی۔ اب بڑھتے ہیں آخری شعر کی طرف۔ گر بازی عشق کی بازی ہے، جو چاہو لگا دو ڈر کیسا، گر جیت گئے تو کیا کہنا، ہارے بھی تو بازی مات نہیں۔ بازی کہتے ہیں کھیل، داؤ، مات، ہار، شکست۔ مفہوم کی جانب بڑھتے ہیں۔ اگر عشق کی بازی ہے تو پھر بے خطر جان کی بازی لگا دو، کیونکہ اگر جیت گئے تو خوب، اگر ہار گئے تو بھی اس ہار کو کوئی شکست نہیں کہتا۔ اب بڑھتے ہیں تشریح کی جانب۔ حقیقت میں شاعر نے محبوب کے پردے میں وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے کی تلقین کی ہے۔ شاعر وطن سے محبت کرنے والوں سے مخاطب ہے کہ ملک کے مشکل حالات دیکھ کر تمہیں گھبرانا نہیں چاہیے، ظلم و ستم کا بازار گرم دیکھ کر جان کے خوف سے ظلم کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکنے چاہیے، اس خوف سے اپنے بلند نصب العین اور اعلیٰ مقاصد سے دستبردار نہیں ہونا چاہیے کہ جابروں اور ظالموں کے خلاف آواز اٹھانے سے ہمارا جسد روح کا سلسلہ منقطع نہ کر دیا جائے۔ شاعر کہتا ہے کہ تمہیں بلا سوچے سمجھے وطن پر جان قربان کر دینی چاہیے، کیونکہ اس راہ میں ہر طرح سے تمہاری جیت ہے۔ اگر تم اپنے مقصد اور نصب العین کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو سونے پہ سہاگا اور تمہاری عمر بھر کی جدوجہد اور کوشش رنگ لائے گی۔ لیکن اگر تمہیں وطن کی خاطر قربانی دینا پڑے تو یہ ہرگز نہ سمجھنا کہ تم ہار گئے تو کیا ہوگا، بلکہ جیت
پھر بھی تمہاری ہی ہوگی، کیونکہ ایک تو یہ کہ تاریخ تمہارا نام ہمیشہ زندہ رکھے گی اور تمہارا نام سنہری حروف میں لکھا جائے گا، دوسرا ناکامی کامیابی کا پہلا زینہ ہے، تمہاری شہادت کے بعد مزید اولو العزم اور جان نثار تمہاری جگہ لے لیں گے اور تمہارے نسب و لحن کو کامیابی سے سرفراز کریں گے۔ یہیں پر ہماری غزل کا اختتام ہوتا ہے۔ اب بڑھتے ہیں مشق کی جانب۔ درست جواب کے سامنے ٹک کا نشان لگائے۔ غزل نمبر 1 میں ردیف کیا ہے؟ دیا، گنوا دیا، گنوا لٹا، تو اس کا صحیح آنسر ہے دیا۔ فیض احمد فیض کی وجہ شہرت کیا ہے؟ تنقید، مضمون نگاری، شاعری، افسانہ نگاری، تو اس کا صحیح آنسر ہے شاعری۔ مندرجہ ذیل الفاظ و تراکیب کی وضاحت کریں۔ ناؤ کے نیم کش، چارہ گر، غرور عشق کا بانک پن، کوہ گراں مقتل۔ ناؤ کے نیم کش آدھا کھنچا ہوا تیر، جو تیر مکمل زور لگا کر نہ چلایا جائے، محبوب کی آدھ کھلی آنکھ۔ چارہ گر کہتے ہیں معالج، مسیحا، خیر خواہ محبوب کو۔ غرور عشق کا بانک پن، عشق کا البیلا پن، عاشقی کا نشہ کو کہتے ہیں۔ کوہ گراں طویل اور بلند پہاڑ، اپنے موقف اور مقصد پر ڈٹ جانے والا شخص۔ مقتل کہتے ہیں قتل گاہ، قربان گاہ۔ یہیں پر ہماری مشق کا اختتام ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔